باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ زن سوشل میڈیا پر خبر نشر گئی یہ زن سوشل میڈیا پر آو کہ کیم بچی یہ زن باہجاب آسان سکولس میں زن ابایا لگت آسان سکولس میں زن مگر ونچن تمن دیوان اجازت ورس نس کہین بتائیے بیٹا آپ کا نام کیا ہے فرحانہ منظور اچھا کیا ڈیمانڈ ہے آپ کی آپ یہاں پر پروٹیسٹ کر رہے ہیں کالج کی باہر وشو بھارتی آپ بتائیے ہم اسے پروٹیسٹ کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں ابایا ہیلو نہیں کیا جا رہا ہمیں بول رہے ہیں کہ ابایا کے بغیر اسکول آ جاؤ ابایا اگر لگانا بھی ہے تو اسکول میں ابایا نکالو دن بھر ابایا کے بغیر گھومو جبکہ وہاں پہ اتنے سارے لڑکے ہیں ہم کیسے ابایا کے بغیر گھومیں کیوں ہم ابایا میں کیا ایسی بات ہے کیوں ہم ابایا کے بغیر گھومیں کیوں یہ ہمیں بول رہی ہے ابایا کے بغیر گھومو ہم سے ہر ایک حق چھینا گیا ہمیں ہماری ڈیوٹیز دی گئی کیونکہ ہم ابایا لگاتے ہیں ایون دو جب ہم 10th میں ہمارا ریزلٹ لگ رہا تھا ہم سب بچے جو یہاں پہ ہم ٹاپرز ہیں اسکول میں ہماری چیئرز کی گئی تھی وہاں پہ کیونکہ ہم ٹاپرز ہیں ہمیں بولا گیا تھا کہ 11th تک کسی اور اسکول میں ایڈمیشن نہیں لو آپ ہمارے اسکول کے ٹاپرز ہو کل میری ماں کو آرام سے تیار ہو گئے تھے ڈی سی دینے کے لیے کیوں کیونکہ میں فخر کات سانہ کور نیران ابایا لگت پن عزت پن پاک دامنی حفاظت کرنے خاطر ابایا لاگان تو ات پہ گھس پریت اکس مسلمانس فخر آسن کیا سانہ کور یہ باپرد نیران حجاب کرت نیران مگر افسوس مقام تتنسن یتنسن یمن میم تت ونان نہ سا تھی مسا یو ابایا لگت کہین یا ون اگر تھی یو سکول ثائو سکولس تھو سائڈس تو یہ ابایا تو پتہ ابایا ابایا اگر لگانا بھی ہے تو اسکول میں ابایا نکالو دن بھر ابایا کے بغیر گھومو جبکہ وہاں پہ اتنے سارے لڑکے ہیں ہم کیسے ابایا کے بغیر گھومیں کیوں ہم ابایا میں کیا ایسی بات ہے کیوں ہم ابایا کے بغیر کتا شرمدار بچی چھ یم زن ونان چھ اتنسن کیا ونان کہ اتے لڑکے اتے نامحرم چھ تو خدا مند عالمن اس باڈی سٹرکچر چھ اس بنومت تک اس پرد کر تم دان سی کر تو پہ کت پہ روز ات سکولس مز افسوس مقام چھ بخدا افسوس مقام اس مسلمان کت وت یعنی پونسن ہند خطر نوکری ہند خطر جاب خطر کس ہندس وننس پہ یہ کر افسوس مقام چھ قوم کس ہر فردس پہ اتنس آواز تلن یتن ہین معاملات مز پہ اس خاموش روزن کہین شراب نوشی آس گسان شراب دکان یہ لاسن دن تر پہ پہ قومس احتجاج کر پریت اکس معاشرے کس پریت اکس فردس حق زبدان کہ سہ کر ات پہ احتجاج بچین لگ پابندی ات پہ کہ ابایا لاگان یم ات پہ گھس قومک ہر فرد گھس ات پہ احتجاج کر پہ یت پہ کہ یم نہ بچی حجاب کر صحیح کہین یا تم نا ات اہمیت دان کہین تم تزہ سمجھا کہ تہ پزو باہجاب روزن عجیب یہ انسان اگر سون آسان تک کتن جائن تھوان چور کھٹت تھوان ثائے تھوان کو مگر انسان چھنا کہن ویلیو یم سانن کورن چھنا کہن ویلیو اتری بوتل آسان تک کت پہ آسان پیٹھ سجائت سہ کیا تھوان تم سجائت سہ کیا تھوان تم بند کرتھ تاکہ تمہ سہ خوشبو گھس نہ ضائع گھن کہین یہ کور یہ اتری کھت واریا تھود یہ کور یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنا رحمت چھ یہ کور یم سیت معاشرس حیات چھ میلان اہز پاکیزگی سیت معاشر چھ زندہ روزان حیات طیبہ چھ عطا گھسان سہ چھ امس کور ہند پاکیزگی سیت پاک دامی کی وجہ سیت لہذا اس چھ پرزور الفاظ مز مذمت کران ہر تت جائے سلام اسن تمس کور پہ یم کور گڈنت کرناٹکس مز یم سات تم آواز تج یہ پردس پہ یم سات تمس لجے پابندی مگر سہ کت پہ بہادر درائے جہاد اس تہ تمہ سات سہ فریاد کران اور ونکس یم بچی چھ واقع یہ جہاد بوڑ بار جہاد یت پہ نیون زبردست روزن ڈٹت روزن ڈٹت مقابلہ کرن کہ نہ اس مسلمان حتی یہ فقط مسلمان سی مخصوص
حجاب کہین اگر تھی یہودیت مز وچو گسو پریو یہودیت گسو عیسائیت پریو تھی تھی پریو یمن مز پریو کہ یمن مز کچھ چلو ونکس نفرا افراد کی یمن گمت یم سوار گمت حکمران سوار گمت سیاست مدار سوار گمت کہ یمن چھ یوتا نفسانی خواہشات ہند غلبہ ہاں یمو سن دین مسیحت سن یمو برباد کرت دین یہودیت سنک برباد کرت نت وچھ پرت کن مذہبس آمت کہ کور عزت ماننے یہ سا گھس پردس مز آسن کور شرمدار ماننے یہ گھس پردس مز پرت کن مذہبس مز افسوس تم مذہب پہ ونکس ات کیا کرٹسائز آسن حجابس کران ات لباسس آسن کرٹسائز کران لہذا اس تہ پرزور الفاظ مز ات مذمت کران کہ یم یہ افراد ات مز ملوث آسن یمن پز توبہ کرن یمن پز واپس ین اسلامی بنیادی اصولن پہ عمل کرن تو یمن پز ات اہمیت دین اگر یچان یم کہ سرخرو گھن خدائس برہ کن ٹھس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برہ کن لہذا مجھے امید یہ کہ اگر کنس غفلت کر اگر کنس غلطی گئی تگر سہ ہسا کر امی اضال ہسا کر تو ان شاء اللہ آئند نسا آشیر اندر آ ہتا کن تائہ کن سٹیٹس من نسا آ سان ماجہ بیس کور سمی قسم مسلہ آہن کیا قوم بیدار قوم دیو نا امی اجازت کی. وسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.